एक खूबसूरत स्कूल में छोटा सा लड़का हारिस पढ़ता था। हारिस की उम्र सिर्फ 10 साल थी। वो नीले रंग की शर्ट और सफेद पेंट पहने हर रोज स्कूल आता, लेकिन इसके चेहरे पर हमेशा एक सवालिया निशान होता, जैसे इसे लगता हो कि पढ़ाई के अलावा भी जिंदगी में कुछ और है। लेकिन आखिर वो क्या चीज है, इसके दिल को अभी तक समझ न आई थी। एक दिन जब क्लास खत्म हुई, हारिस ने देखा कि कुछ बच्चे स्कूल के मैदान में क्रिकेट खेल रहे हैं। उनके कहकहे फिजा में गूंज रहे थे और वो सब सुर्ख सब्ज और पीले रंग के यूनिफॉर्म पहने हुए थे। हारिस के दिल में एक हल्की सी जस्तजू जागी, मगर वो दौर से खड़ा देखता रहा। इसके दिल में सवाल था कि क्या ये खेलने वाले बच्चे पढ़ाई में कमजोर हो जाएंगे या उनके अंदर कोई नई ताकत जाग रही है। बच्चों के खेल को देखते हुए हारिस के जहन में अजीब सी कश्मकश पैदा हुई। वो सोच रहा था कि अगर वो भी खेल में शामिल हो जाए तो शायद सब इसे कबूल न करें। लेकिन एक हल्की सी आवाज उसके दिल में कहने लगी, कोशिश किए बगैर तुम कभी नहीं जान सकते। यही सोच इसे एक अनजान दरवाजे की तरफ धकेल रही थी। इसी दौरान एक लड़की ज़ारा, जो 11 साल की थी और पीले रंग का फराक पहने थी, हारिस के करीब आई। ज़ारा ने मुस्कुरा कर कहा, कभी खेलोगे तो मजा आएगा, वरना तुम हमेशा बाहर ही रह जाओगे। ये बात हारिस के दिल में गहराई तक उतर गई, मगर उसने अभी भी कदम आगे न बढ़ाया। घर वापस आते वक्त भी हारिस के जहन में यही बात घूम रही थी। इसने सोचा, क्या खेल और दीगर सरगर्मियां सिर्फ वक्त जाया करने का नाम है, या उनमें छपी हुई ताकतें हैं जो इंसान को और मजबूत बनाती हैं? ये सवाल उसके दिल में जलती हुई आग की तरह फैल गया। अगले दिन सुबह स्कूल के असेंबली हॉल में उस्ताद ने ऐलान किया, बच्चों, इस हफ्ते हम एक ड्रामा, एक खेलों का मुकाबला और एक तस्वीरी नुमाइश करवाने जा रहे हैं। ये सुनते ही सब बच्चे खुशी से शोर मचाने लगे, मगर हारिस के दिल में फिर वही खौफ जाग गया। क्या मैं उन सब में शामिल हो सकता हूँ? ज़ारा ने एक बार फिर हारिस की तरफ देखा और कहा, डरना छोड़ दो, बस कदम आगे बढ़ाओ। हारिस ने सर हिलाया, मगर उसके अंदर अब भी हिम्मत और डर की जंग जारी थी। इस लम्हे इसने फैसला किया कि कुछ तो करेगा, लेकिन क्या करेगा, ये राज अभी तक छुपा हुआ था। क्लास के बाद ड्रामा टीचर ने सबको कहा कि जिसे भी हिस्सा लेना है वो नाम लिखवा दे। हारिस का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो आगे बढ़ा, लेकिन इसके कदम जैसे जमीन से चिपक गए हों। इसकी आंखों में सवाल और दिल में तूफान बरपा था। क्या वो ये फैसला कर पाएगा? इस लम्हे हारिस ने अपने दिल में एक अज़्म महसूस किया। इसने कलम पकड़कर अपना नाम लिख दिया। सब बच्चे हैरत से इसकी तरफ देखने लगे। हारिस ने पहली बार अपने अंदर छपी हुई ताकत को पहचाना, लेकिन ये तो सिर्फ शुरुआत थी। आगे क्या होने वाला था ये कोई नहीं जानता था। कहानी अभी शुरू ही हुई थी। हारिस ने पहला कदम बढ़ा लिया था, लेकिन ये सफर आसान नहीं होने वाला था। खेल, ड्रामा और दीगर सरगर्मियां इसके लिए एक नई दुनिया के दरवाजे खोलने वाली थीं। मगर इस दुनिया में दाखिल होते ही इसे ऐसे चैलेंजेस मिलने वाले थे जिनका वो कभी सोच भी नहीं सकता था। ड्रामा की रिहर्सल शुरू हो गई थी। कमरे में रोशनी मध्यम थी और बच्चे एक के बाद एक मुकालमे बोल रहे थे। हारिस नीली शर्ट और सफेद पेंट पहने एक कोने में खड़ा था, लेकिन इसके दिल की धड़कनें जैसे सबसे ऊंची आवाज में सुनाई दे रही थी। वो सोच रहा था कि क्या वो वाकई ये सब कर सकेगा, सब के सामने नाकाम हो जाएगा। लेकिन ये राज अभी आने वाले लम्हे में खिलने वाला था। ड्रामा टीचर ने अचानक हारिस को आवाज दी, बेटा तुम ये मुकालमा पढ़ो। लम्हा भर के लिए कमरे में खामोशी छा गई। सब बच्चों की नजरें हारिस पर जिम गईं। इसके हाथ कांप रहे थे और आवाज गिले में अटक रही थी। जैसे ही इसने पहला लफ्ज अदा किया, कमरे की फिजा बदल गई और ये लम्हा हारिस के लिए एक कड़ा इम्तिहान बन गया। हारिस ने डरते डरते मुकालमा शुरू किया, लेकिन जैसे जैसे अल्फाज उसके मुंह से निकलने लगे, कमरे में एक अजीब सी तवानाई भर गई। ज़ारा, जो पीला फराक पहने एक तरफ खड़ी थी, मुस्कुरा कर इसे देख रही थी। बाकी बच्चे भी हैरत ज़दा थे कि वही खामोश सा लड़का आज किस एतमाद से बोल रहा है। मगर क्या ये एतमाद मुस्तकिल रह पाएगा, अब फिर वो लड़खड़ा जाएगा? रिहर्सल खत्म होते ही उस्ताद ने कहा, शाबाश हारिस, तुम में हुनर है। ये अल्फाज हारिस के दिल में रोशनी की किरण बन गए, लेकिन साथ ही वो जान गया कि ये तो सिर्फ एक आगाज है। असल इम्तिहान तो बड़े स्टेज पर सबके सामने होगा। इस ख्याल से इसका दिल एक बार फिर तेज धड़कने लगा। अगले दिन स्कूल के खेलों का मुकाबला शुरू हुआ। ग्राउंड में शोर था, बच्चे दौड़ रहे थे, गेंद उछल रही थी और हर तरफ तवानाई थी। हारिस नीली शर्ट और सफेद पेंट में खामोश खड़ा था। वो सोच रहा था कि क्या वो खेल में भी अपनी हिम्मत आजमा सकता है, या सिर्फ ड्रामे तक महदूद रहेगा। ज़ारा इसके करीब आई और बोली, खेल भी सिखाता है कि टीम के साथ कैसे चलना है। अगर तुम ड्रामा कर सकते हो तो खेल क्यों नहीं? ये सुनकर हारिस के अंदर एक नई जस्तजू जागी। इसने सोचा, शायद जिंदगी सिर्फ किताबों में नहीं छपी, बल्कि इन लम्हों में है जो हम सब के साथ बांटते हैं। मगर क्या वो मैदान में कदम रखेगा? फुटबॉल का मैच शुरू होने वाला था। टीम को एक खिलाड़ी की कमी थी। कप्तान ने हारिस को आवाज दी, आओ, हमें तुम्हारी जरूरत है। इस लम्हे हारिस के दिल में खौफ और हिम्मत की जंग शुरू हो गई। एक तरफ वो अपनी कमजोरियों को सोच रहा था और दूसरी तरफ एक मौका उसके सामने खड़ा था। क्या वो ये कदम उठा पाएगा? हारिस ने गहरा सांस लिया और मैदान में कदम रखा। गेंद इसकी तरफ आई और सब ने शोर मचाया। इसके पांव कांप रहे थे, मगर जैसे ही इसने गेंद को कुक मारी, एक नई तवानाई इसके जिस्म में भर गई। सब बच्चे तालियां बजाने लगे। लेकिन ये तो सिर्फ शुरुआत थी, असल मुकाबला अभी बाकी था। मैच में हारिस ने मेहनत से खेल दिखाया, लेकिन एक मौके पर वो गेंद पर काबू ना रख सका और सबके सामने गिर गया। लम्हा भर को मैदान खामोश हो गया। सबकी नजरें इस पर थीं, जैसे फैसला कर रही हों कि वो नाकाम हुआ या अभी भी लड़ सकता है। ये लम्हा इसके सफर का सबसे बड़ा इम्तिहान था। जमीन पर गिरते ही हारिस ने ज़ारा की आवाज सुनी, हिम्मत ना हारना,
اس نے خود کو سنبھالا، مٹی جھاڑی اور دوبارہ کھڑا ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں اب ایک نیا عزم تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ آخری وقت تک لڑے گا، چاہے جیتے یا ہارے۔ لیکن کیا یہ فیصلہ اس کے لیے جیت لائے گا کوئی نیا سبق؟ یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ فٹ بال کے میچ کے بعد حارث کے دل میں عجیب سا سکون اور ہمت جاگ گئی تھی۔ وہ جان چکا تھا کہ گرنے کے باوجود اٹھ جانا سب سے بڑی جیت ہے۔ اگلے دن جب وہ اسکول آیا تو اس کے قدم پہلے سے زیادہ مضبوط تھے، لیکن ابھی اس کے سامنے ایک نیا چیلنج تھا، ڈرامہ کا فائنل سٹیج۔ اور سٹیج کا سامنا کتاب کے امتحان سے بھی زیادہ مشکل لگ رہا تھا۔ سٹیج پر پردے کے پیچھے کھڑے ہو کر حارث نے حال کے شور کو سنا۔ سینکڑوں بچے اور استاد کرسیاں سنبھالے بیٹھے تھے۔ روشنی کی کرنیں سٹیج پر پڑ رہی تھیں اور پردہ اٹھنے ہی والا تھا۔ حارث کے ہاتھ پسینے سے بھیگے ہوئے تھے، لیکن اس کے دل میں ایک آواز بار بار کہہ رہی تھی، یہی موقع ہے، یہ قدم تمہیں ہمیشہ کے لیے بدل سکتا ہے۔ ڈرامہ شروع ہوا۔ پہلا مکالمہ دوسرے بچے نے بولا، دوسرا کسی اور نے۔ جب حارث کی باری آئی تو حال میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ وہ آگے بڑھا، نیلی شرٹ اور سفید پینٹ میں، اور اس کی آنکھوں میں ایک چمک تھی، مگر اس کے ہونٹ جیسے چپک گئے تھے، آواز نکلنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ لمحہ لمحہ اس پر بھاری ہوتا جا رہا تھا۔ اتنے میں زارا نے پردے کے پیچھے سے دھیرے سے کہا، کر سکتے ہو حارث۔ یہ الفاظ جیسے اس کے دل کی کنجی بن گئے۔ اچانک اس کی آواز گونجنے لگی اور اس نے مکالمہ پورے اعتماد کے ساتھ بولا۔ تالیوں کی آواز پورے حال میں گونج اٹھی۔ اس لمحے حارث کو لگا کہ دنیا اس کے قدموں میں ہے، لیکن یہ تو ابھی پہلا منظر تھا، باقی پورا ڈرامہ اس کے سامنے تھا۔ ڈرامہ آگے بڑھتا رہا۔ حارث نے ہر مکالمہ اتنے جذبے اور اعتماد سے بولا کہ سب حیران رہ گئے۔ استاد ایک کونے میں کھڑے تھے اور بار بار سر ہلا کر مسکرا رہے تھے، لیکن جیسے ہی آخری سین آیا، ایک چھوٹا سا جملہ اس کے ذہن سے نکل گیا۔ لمحہ بھر کو اس کا دماغ خالی ہو گیا، جیسے سب کچھ رک گیا ہو۔ پورے حال میں چند سیکنڈز کی خاموشی چھا گئی، جو حارث کے لیے گھنٹوں جیسی لگ رہی تھی۔ زارا نے پیچھے سے اشارہ کیا اور جیسے ہی اس نے اسے دیکھا، اس کا ذہن کھل گیا۔ وہ جملہ یاد آ گیا اور اس نے پوری جان کے ساتھ بول دیا۔ سب بچے اور استاد کھڑے ہو کر تالیاں بجانے لگے۔ حارث کے چہرے پر خوشی اور سکون کے آنسو آ گئے۔ ڈرامہ ختم ہوا اور پردہ گرا۔ استاد نے سب بچوں کو جمع کیا اور کہا، آج تم سب نے شاندار کارکردگی دکھائی، لیکن خاص طور پر حارث نے اپنی ہمت سے ہم سب کا دل جیت لیا۔ یہ سن کر حارث کے قدم جیسے زمین پر نہیں تھے، بلکہ وہ آسمان کی بلندیوں پر اڑ رہا تھا۔ مگر دل میں یہ سوال اب بھی تھا، کیا کھیل اور ڈرامے کے بعد وہ کچھ اور بھی سیکھے گا؟ اگلے دن اسکول میں تصویری نمائش تھی۔ بچے اپنی اپنی پینٹنگز لے کر آئے۔ دیواریں رنگوں سے بھر گئی تھیں۔ حارث نے پہلی بار سوچا، کیا میں بھی ڈرائنگ کر سکتا ہوں؟ لیکن اس کے دل نے کہا، تمہیں تو کبھی پینسل سے سیدھی لکیر کھینچنی بھی مشکل لگتی ہے۔ یہ ایک نیا میدان تھا اور حارث کا خوف دوبارہ جاگ اٹھا تھا۔ زارا اس کے پاس آئی اور بولی، ہر چیز میں جیتنا ضروری نہیں، لیکن کوشش کرنا ضروری ہے۔ یہ الفاظ حارث کے دل میں اتر گئے۔ اس نے ایک کاغذ اور رنگ اٹھایا اور اپنی پہلی تصویر بنانی شروع کر دی۔ ہر لکیر کانپ رہی تھی، لیکن دل کی ہمت اب بھی زندہ تھی۔ مگر کیا یہ تصویر سب کو پسند آئے گی یا مذاق بنے گی؟ جب نمائش کا وقت آیا تو سب بچے اپنی تصویریں دیوار پر لگانے لگے۔ حارث نے بھی اپنی کانپتی ہوئی تصویر لگائی۔ استاد سب تصاویر دیکھتے ہوئے اس کی تصویر کے سامنے رکے۔ انہوں نے کہا، یہ صرف ایک تصویر نہیں بلکہ ہمت کی پہچان ہے۔ پورے حال میں تالیوں کی گونج پھیل گئی۔ حارث نے پہلی بار جانا کہ محنت اور ہمت کے بغیر کچھ ممکن نہیں۔ نمائش کے بعد حارث کے اندر ایک نئی طاقت جاگ چکی تھی۔ اب وہ جان گیا تھا کہ کامیابی صرف جیتنے کا نام نہیں بلکہ ہمت کے ساتھ کوشش کرنے کا نام ہے۔ اگلے دن اسمبلی میں ہیڈ ماسٹر نے اعلان کیا کہ سالانہ تقریری مقابلہ ہونے جا رہا ہے۔ سب بچے پرجوش تھے، مگر حارث کے دل میں ایک بار پھر وہی ڈر جاگنے لگا کہ کیا وہ اتنے لوگوں کے سامنے کھڑا ہو کر بول پائے گا۔ یہ لمحہ اس کے سفر کا سب سے بڑا امتحان لگ رہا تھا۔ زارا اس کے قریب آئی اور نرمی سے بولی، حارث، تم نے کھیل میں دکھایا، ڈرامے میں جیتا، پینٹنگ میں ہمت دکھائی، تو تقریر کیوں نہیں؟ اس کے الفاظ حارث کے دل میں حوصلے کی ایک نئی لہر بن گئے۔ مگر ساتھ ہی اس نے سوچا، اگر میں سب کے سامنے رک گیا تو؟ اگر سب ہنسنے لگے تو؟ یہ سوالات ابھی بھی اس کے ذہن میں بوجھ بنے ہوئے تھے۔ مقابلے کے دن آ گئے۔ اسٹیج پر بڑی میز، مائک اور سامنے سینکڑوں بچے اور استاد بیٹھے تھے۔ حارث نیلی شرٹ اور سفید پینٹ پہنے قطار میں کھڑا تھا۔ دل کی دھڑکنیں جیسے کانوں میں گونج رہی تھیں۔ اس کے سامنے والے بچے نے زبردست تقریر کی اور سب نے تالیاں بجائیں۔ اب اگلی باری حارث کی تھی اور لمحہ لمحہ جیسے قیامت کی طرح گزر رہا تھا۔ حارث نے قدم بڑھایا اور مائک کے سامنے کھڑا ہوا۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، آواز جیسے گلے میں اٹک گئی۔ پورے حال میں مکمل خاموشی چھا گئی تھی۔ ہر نظر اس پر تھی، جیسے سب فیصلہ کر رہے ہوں کہ وہ کامیاب ہوگا یا ناکام۔ لمحہ لمحہ اس کے لیے ایک امتحان تھا۔ کیا وہ بول سکے گا؟ خاموشی ہی اس کی شکست بنے گی؟ اس کے کانوں میں زارا کی آواز گونجی، ہمت کرو۔ جیسے ہی یہ الفاظ اس کے دل میں اترے، اس نے اپنی آنکھیں بند کیں اور گہرا سانس لیا۔ پھر اچانک اس کی آواز گونجنے لگی، پہلے آہستہ پھر مضبوط۔ اس کے الفاظ سیدھے سب کے دلوں کو چھو رہے تھے۔ پورے حال میں ایک عجیب سا سکون پھیل گیا۔ مگر کیا وہ آخر تک اس اعتماد کو قائم رکھ پائے گا؟ تقریر کے دوران اس نے ایک لمحے کے لیے اپنی ماں کی باتیں یاد کی کہ بیٹا، ہمت انسان کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ یہ جملے اس کے لفظوں میں چمک بن گئے۔ وہ جو پہلے کانپ رہا تھا اب ایسے بول رہا تھا جیسے برسوں سے تیار ہو۔ بچوں نے تالیاں بجانا شروع کر دیں اور استاد مسکراتے ہوئے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ جب تقریر ختم ہوئی تو پورا حال کھڑا ہو گیا۔ ہیڈ ماسٹر نے کہا،
یہ صرف ایک تقریر نہیں تھی بلکہ ہمت اور محنت کی پہچان تھی۔ حارث کے چہرے پر آنسو آ گئے۔ اس لمحے اس نے جان لیا کہ اس نے اپنی سب سے بڑی جنگ جیت لی ہے، خود پر یقین کی جنگ۔ کچھ دن بعد اسکول میں انعامات کی تقریب ہوئی۔ کھیل، ڈرامہ، تقریر اور مصوری کے مقابلوں کے جیتنے والوں کو بلایا گیا۔ حیرت انگیز طور پر حارث ہر بار اسٹیج پر جا رہا تھا، بچے تالیاں بجاتے رہے اور استاد فخر سے اس کا نام بار بار پکارتے رہے۔ یہ لمحہ اس کے لیے خواب سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ تقریب کے اختتام پر استاد نے کہا، بچوں، آج حارث نے ہمیں سکھایا کہ نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں بھی انسان کو نکھارتی ہیں۔ یہ کھیل ہمیں ہمت سکھاتے ہیں، ڈرامہ اعتماد دیتا ہے، مصوری ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے اور تقریر ہماری زبان کو طاقت دیتی ہے۔ یہ الفاظ سب کے دل میں اتر گئے۔ یوں حارث کا سفر مکمل ہوا۔ ایک خاموش سا لڑکا ہمت، اعتماد اور محنت کی مثال بن گیا۔ اس کی کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ زندگی میں کتابوں کے ساتھ ساتھ کھیل، ڈرامہ، فنون اور تقریر بھی ضروری ہے۔ یہ سب سرگرمیاں ہمیں مضبوط، پر اعتماد اور کامیاب انسان بناتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مزید ایسی سبق آموز کہانیاں دیکھیں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کڈ کیئر ویلاگز آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں لکھیں۔ ملتے ہیں ایک اور جادوئی مہم میں۔ اگلی کہانی میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔